जमीयत उलमा इस्लाम का मौक़िफ़ बहुत वाज़ेह है। हम पाकिस्तान में मुख्तलिफ़ ज़बानों के लोग रहते हैं और मुख्तलिफ़ कल्चर्स के लोग रहते हैं। हम पाकिस्तान में मुख्तलिफ़ ज़बानों और मुख्तलिफ़ तहज़ीबों के लोग रहते हैं, मुख्तलिफ़ ख़यालात के लोग। हमें आइन ने जोड़ा। अगर आइन नहीं होगा तो हम नहीं जुड़ सकेंगे। तो इलेक्शन को तो 90 दिनों में होना चाहिए। अगर आप 90 से इसको 91 में ले जाते हो तो ये मावराए आइन होगी। जब हमारा इलेक्शन कमीशन का इदारा कहता है कि मैं 90 दिन में नहीं करा सकता, मैं 130 दिनों में कराऊंगा, तो वो 30 दिन मावराए आइन मांग रहा है। हमारा ये मौक़िफ़ है कि जब आप 30 दिन बाद करोगे तो ये हमारे इलाके में ठंड पैदा हुआ, जहाँ हमारा वोट बहुत सारे लोग वोट नहीं दे सकेंगे। जब आपने मरदमशुमारी की रियायत करके उसको हफ्ता को पीछे किया तो हमारे लोगों की रियायत करके 1-2 हफ्ते और पीछे करो। एक बात। तो दूसरी बात ये है कि दानिस्ता तौर पर हमें कैंपेन के लिए माहौल नहीं दिया जा रहा। हमारे रहनुमाओं पे भी हमले हो रहे और हमारे जलसों पर भी हमले हो रहे। अभी हाल ही के अंदर हमारे रहनुमा हाफिज़ अब्दुल्ला साहब का हमले, तो ये हमें मैसेज है कि आप जब कैंपेन के निकलोगे तो आपको मारा जाएगा। और थोड़े अरसे बाद पहले बाजौर में हमारे जलसे में हमला हुआ, 55 लोग शहीद हुए और 135 लोग जख्मी हुए। अब 1000 के मजबे के अंदर अगर आप 55 लोगों को मारोगे और फिर 35 को जख्मी करोगे तो ये क्या नज़र है? फिर हमारा असर ज़्यादा असर जो है वो KPK में है और पाकिस्तान में है। तो आप वहाँ दानिस्ता तौर पर हमारी क़यादत को कैंपेन से रोक रहे हो। ये तो फिर भाई -1 का फार्मूला है कि KB में और बलूचिस्तान में जमीयत उलमा इस्लाम को इलेक्शन ही खेलोगे। अगर ऐसा है तो फिर इस इंतखाब को कौन साफ और शफाफ कहेगा? हमारा मुतालबा है कि साफ और शफाफ इंतखाब होने चाहिए और ठप्पे भी नहीं लगाना चाहिए किसी के लिए। इसलिए कि जब आपने 2018 में इमरान खान के ठप्पे लगाए तो मईशत बैठ गई। मईशत इसलिए बैठी है कि आपने गैर हकीकी आदमी को वज़ीर आज़म बना दिया, मसनूई आदमी, तो लोग ताल्लुक हो गए। वरना मियाँ नवाज शरीफ के ज़माने में 2017 में तो मईशत नहीं बैठी थी। जब आपने मियाँ नवाज शरीफ को कान से पकड़ के हटाया तो मईशत बैठ गई। तो मईशत बैठी है उन लोगों के ज़रिए जिन्होंने नवाज शरीफ को बगैर किसी वजह के हटा दिया। वो जज भी हो सकता है, वो जर्नल भी हो सकता है, उनसे पासपोर्ट होना चाहिए ताकि आइंदा कोई ऐसा न करे। अब जब मईशत बैठ गई है तो ये आपके ठप्पे लगाने से, गैर हकीकी वज़ीर आज़म लाने की वजह से, तो अब बराए मेहरबानी इस इंतखाब को साफ और शफाफ होना चाहिए। अगर इंतखाबात साफ होंगे तो मुझे उम्मीद है कि इंतखाबात से जुड़ा होता है अमन से जुड़ी होती है सियासत से जुड़ी होती है मईशत। तो मुझे उम्मीद है कि मईशत भी ठीक होगी, हम बहरान से निकल आएंगे। और अगर इंतखाबात ठीक नहीं हुए तो हम इन मसाइल से नहीं निकल सकते। ये जो दहशत गर्दी की ताज़ा लहर है, जैसे ये रबीउल अव्वल में भी हमले हुए, तो इसके पीछे कौन सा नेटवर्क है? आप हमसे पूछ रहे हो, हम तो मार खाने वाले, मारने वाले से पूछ रहे हैं। आपको कहा जाए आपको कौन मारा? हमें ये पता होता तो हम उनके खिलाफ ऐलान जिहाद करते। ये बात तो पूछनी चाहिए पाकिस्तान की ISI से, जवाब ये पाकिस्तान की MI से पूछनी चाहिए। इनके बारे में कहा जाता है ये पूरी दुनिया की नंबर 1 एजेंसी है। अब जो लोग हमला करते हैं और जाहिर करते हैं, मिसाल के तौर पर इंडिया वाले करते हैं, तो जो फौज हमारे सामने खड़ी ये जवाब देगी ना। जो अंडरग्राउंड तंजीमें हम पे हमले करती हैं तो हमारी अंडरग्राउंड तंजीम इसका मुकाबला करेगी। तो हमारी अंडरग्राउंड तंजीम ये है। हम भी आपकी तरह सवाल करते हैं कि हमें कौन मार रहा है और क्यों मार रहा है, हमारा गुनाह क्या है। तो
لہٰذا میں آپ کے سوال کے توسط سے ایجنسی سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ ہمیں وہ محرکات بتائے جائیں کہ جس کی وجہ سے ہم پہ یہ حملے ہو رہے ہیں اور ایک ہی جماعت کو ٹارگٹ بنایا گیا. مولانا فضل الرحمان صاحب پہ حملہ ہوا, مولانا غفور ہیدی صاحب پہ حملہ ہوا, ہمارے مفتی عبدالشکور صاحب شہید ہوئے. اس سے پہلے ہمارے سالار اعلیٰ تھے KPK میں جمعیت علماء اسلام کے مولانا عزیز احمد اشرفی, ان کو شہید کر دیا. اس طرح بہت سارے ایسے واقعات ہوئے, ہمارے علماء مارے گئے. تو اگر بالفرض ہمیں گناہ معلوم ہو جائے تو اس گناہ سے اپنے آپ کو بچائیں. تو آپ کے سوال میں اچھا کیا آپ نے سوال کیا. میں متعلقہ اداروں سے کہتا ہوں کہ آپ ان 2 سوالوں کا جواب دو. آج جمعیت علماء اسلام کا تعاون جو پورے ملک میں پھیلا ہوا ہے اور اس کی کم از کم تعداد 35 لاکھ ہے, وہ تشویش میں ہے کہ ہمیں کیوں مارا جا رہا ہے اور کون مار رہا ہے. اس لیے میں بھی یہ پوچھ رہا ہوں, ہمیں بتائیے. ملک میں اتنی ہوشربا مہنگائی ہے. پہلے جو عمران خان کے دور میں اتنی مہنگائی تھی بھی نہیں, لیکن JUI کی طرف سے مہنگائی مارچ ہوتے تھے. آج کل تو لوگ یہی سوال کرتے ہیں کہ اب وہ کہاں گئے مہنگائی مارچ, ڈالر کہاں سے پہنچا ہوا ہے, لوگ خودکشیاں کر رہے ہیں. اس کے بارے میں آپ کیا فرمائیں گے؟ دیکھیں جو حکومت ہوتی ہے نا دوسری حکومت کا تسلسل ہوتا ہے, الگ الگ چیزیں نہیں ہوتی. یعنی آپ حکومت کر رہے ہیں اور آپ نے قرضہ لیا, میں آپ کا مخالف ہوں یا حامی ہوں, وہ قرضہ مجھے دینا پڑے گا. ایک دلچسپ لطیفہ ہے, ایک ہوٹل میں لکھا ہوا تھا آپ کھانا کھائیں آپ کا پوتا آپ کا بل دے گا. کوئی دیہاتی آدمی تھا ہماری طرح تو اسے بہت کھایا, اور زیادہ کہ جب بل نہیں دینا اور پوتے نے دینا ہے تو جب وہ جا رہا تھا تو لوگوں نے کہا بھیا بل دو. انہوں نے کہا یہ جو آپ نے لکھا ہوا ہے آپ کا پوتا بل دے گا تو پوتا پھر دے دے گا نا. انہوں نے کہا نہیں تو پوتا دے گا, لیکن آپ کی جو دادا نے کھا ہے وہ تو آپ دیں گے. تو ہمیں یہاں دادا کا بل دینا پڑتا. ہمارا مسلم لیگ سے اختلاف بھی ہوگا, لیکن مان لینا چاہیے کہ میاں نواز شریف کے زمانے میں معیشت ٹھیک تھی, ڈالر بھی ٹھیک تھی, ہمارے کنٹرول میں. وہ کون لوگ ہیں جنہوں نے پاناما اور اقامہ کو بنیاد بنا کر نواز شریف کو ہٹایا؟ وہ پردہ نشین سے پردہ ہٹاؤ نا, وہی لوگ ہمارے معیشت کو تباہ کرنے والے ہیں. ہم عمران کے زمانے میں ایسے کیوں کر رہے تھے؟ اس وقت گرانی کی بنیاد بن رہی تھی. ہم نے کہا یہ بنیاد غلط ہے بھائی, IMF میں جانا غلط ہے بھائی. IMF میں آپ جائیں گے, ٹماٹر آپ کا ہوگا, ریٹ وہ مقرر کریں گے. بجلی آپ کی ہوگی, ریٹ وہ مقرر کریں گے. ڈیزل اور پیٹرول آپ کا ہوگا, ریٹ وہ مقرر کریں گے. آپ غلامی میں نہیں جاؤ. اس وقت تو ہمارا باہر آنا بند تھا. اب جب حکومت نے غلط فیصلے کیے اور وہ IMF میں گئے, اب ہم باہر نکلیں گے تو IMF کو نہیں چھوڑ سکتے. اس لیے بجائے اس کے کہ ہم سے یہ سوال کیا جائے کہ آپ کیوں نہیں نکلتے, اب الیکشن آئے گا, جن کی کارگزاری ٹھیک ہوگی لوگ اس کو ووٹ دے دیں گے, جس کی نہیں ہوگی تو نہیں دیں گے. دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے گا. اب نکلنے کے بجائے الیکشن کی توجہ کرنی چاہیے, لوگوں کو موبلائز کرنا چاہیے تاکہ وہ اچھا انتخاب کر سکیں اور ہم بحرانوں سے نکلیں. یہاں JUI کی مرکزی قیادتیں بھی آتی جاتی رہتی ہیں, تو میری ان سے بات ہوئی مولانا عبدالغفور حیدری صاحب سے بھی. وہ انہوں نے کہا جی میں نے پوچھا تھا ان سے کہ الیکشن کب ہوں گے, تو انہوں نے جواب دیا تھا کہ جب ہم چاہیں گے, جب جمعیت علماء اسلام چاہے گی اس وقت الیکشن ہوں گے. لیکن اب تو آپ کے ہاتھ سے گیم نکل چکی ہے. میں نہیں سمجھتا کہ آپ نے یہ سوال کیا ہوگا, اور میں یہ بھی نہیں سمجھتا کہ بہت بڑا آدمی نے سوال کیا ہوگا کہ آپ کا کیسے عوام کیا انہوں نے تو آن دی ریکارڈ جواب دیا ہمیں اخبارات میں بھی, جب جمعیت علماء اسلام چاہے گی الیکشن ہوں گے. میں کمنٹ نہیں کروں. میں مسلم لیگ کے خلاف تو نہ بول رہا ہوں, پیپلز پارٹی بول رہے ہیں, مجھے اپنی لیڈر کے خلاف بول. نواز شریف سے جو وطن واپس آ رہے ہیں تو جمعیت علماء اسلام کا اس میں کیا موقف ہے؟ ویلکم کریں گے ان کو؟ چلیں گے, وہ اپنی کمپین چلائے گا, ہمارا کیا. اپنا نواز شریف کی پارٹی میں, شہباز شریف کی پارٹی میں ہم ان سے سیٹیں چھینیں گے, ہمارا کیا. ہمارے لیے تو صفر سر پیسے پر برابر ہے سر. ہمارا لیڈر مولانا فضل الرحمان ہے, ہمیں مکمل اعتماد, اور انشاءاللہ ہم
बड़ी कारगुजारी लेकर सामने आएंगे। हमारा बयानिया ये है कि ईमानदार लोगों को मुंतखब करो और ईमानदार लोग सिर्फ जमीन